Ouais, j'ai eu Marlowe, Marlowe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون یہ وہ آواز ہے جو آج کربلا کے بیابان میں حسین ابن علی نے بلند کی ہے. رزن بقضائہی و تسلیمن لعمرہ یا اللہ میں تیرے آگے تسلیم, میں تیری قضا و قدر کے آگے حاضر. اے روز عاشورہ کے سورج, تو نمودار تو ہو گیا مگر ذرا ان زداروں کو یہ بتا, تو نے آج صبح سے عصر تک کیا دیکھا؟ آذان علی اکبر سے لہجہ پیغمبر سے آج کے دن کا آغاز ہوا. حسین ابن علی نے لاشوں پر لاشیں اٹھائے. لاشیں تو میرے مولا نے سارے اٹھائے مگر تین لاشوں پر حسین کے آنسو رکتے نہیں تھے. ایک لاشا علی اکبر کا لاشا, کوئی پوچھے 56 سالہ بوڑھے باپ سے کہ جوان کی میت کیسے اٹھائی جاتی ہے. ایک لاشا عباس کا لاشا, میرے مولا لاشا چھوڑ کر لوٹے ہیں, مڑ مڑ کر اپنے بھائی کو دیکھتے رہے. ایک لاشا زدارو سنیں گے, وہ لاشا چھوٹا بہت تھا مگر حسین سے اٹھتا نہیں تھا. کبھی آگے جاتے تھے انا للہ, کبھی حسین الٹے پیر واپس آتے تھے. اے رباب, یہ گھوڑوں کی ٹاپیں برداشت نہیں کر پائے گا. ننی سی قبر کھود کر عجیب مظلومیت ہے, باپ جنازہ اٹھائے ہے, ماں تشیع جنازہ کر رہی ہے. میرے مولا نے علی اصغر کو قبر کے حوالے کر دیا, پیروں کی جانب سے گرم ریت ڈالنا شروع کی. میں نے مقتل کی کتاب میں نہیں پڑھا لیکن جب ریت ڈالتے ہوئے علی اصغر کے چہرے تک پہنچے ہوں گے, حسین نے اپنا چہرہ موڑ لیا ہوگا. اے علی اصغر, تیرا بابا تجھے پانی نہ پلا سکا, کربلا کی گرم ریت مبارک ہو. اجرکم اللہ, اجرکم اللہ, کوئی نہیں مرے گا روتے ہوئے. اب حسین کربلا میں تنہا,
آواز دی السلام علیکن یا زینب یا جاریت فضہ یا سکینہ یا ام لیلہ یا ام رباب علیکن من السلام سلام الاخر. یہ حسین کا تم پہ آخری سلام. تمام بیبیوں نے میرے مولا کے گرد حلقہ بنا لیا. عزادارو جب علی اکبر جا رہے تھے تو ڈھارس تھی حسین موجود ہیں. عباس گئے امید حسین سے لگی ہوئی تھی, اب حسین جانے کو تیار ہے. کہ ایک مرتبہ میرے مولا نے اپنی بہن کو آواز دے کر کہا, بہن زینب وہ کرتا لے آؤ جو میں نے آج کے دن کے لیے سنبھال کے رکھا تھا. جناب زینب نے ایک صندوقچی میں سے ایک کرتا نکالا, امام نے زیب تن کیا, جگہ جگہ سے چاک کرنا شروع کیا. اے بہن میرے تن پر یہ کرتا رہ جائے گا. مولا گھوڑے کی جانب روانہ ہوئے. میرے مولا نے دائیں اور بائیں کچھ دیکھنا شروع کیا. بہن سمجھ گئی کہ عباس یاد آ گیا. آگے بڑھ کے گھوڑے کی لگام پکڑی, اے بھائی حسین ابھی زینب زندہ ہے. اپنے بھائی کو گھوڑے پر بٹھایا, گھوڑا روانہ ہوا. میرے مولا نے محسوس کیا پیچھے کوئی دوڑتا ہوا آ رہا ہے. آواز آ رہی ہے, مہلن مہلا یبن الزہرا, اے میرے ماں جائے آہستہ, اے حسین آہستہ. اجرکم علی اللہ اجرکم علی اللہ. میرے مولا گھوڑے سے اترے, بہن سے کچھ راز کی باتیں کی. عزاداروں چھ مہینے کے سفر سے لوٹنے والا عبداللہ ابن عفیف عزدی کوفے میں داخل ہوا. کیا دیکھا, کوفے کے بازار بند ہیں. چھ مہینے کے بعد کوفے میں آیا ہے. کیا دیکھا, کوفے کے بازار بند ہیں, دکانیں بند ہیں, کوئی مرد دکھائی نہیں دے رہا. آخر سوچنے لگا, کیا کوفے میں کوئی تابون آ گیا, کوئی بیماری آ گئی, کوئی آفت آ گئی, یہ کوفے والے کہاں چلے گئے. گھر میں داخل ہوا تو بیٹی نے بڑھ کر استقبال کیا, بابا جلدی کیجئے, دوبارہ گھوڑا تیار کیجئے. کچھ فاصلے پر ایک بیابان ہے جسے کرب و بلا کہتے ہیں, وہاں ایک باغی نے خروج کیا ہے. حاکم کا اعلان ہے کہ اگر کوفے والے اسے مارنے نہ گئے تو انہیں قتل کر دیا جائے گا, بابا کہیں مخبری نہ ہو جائے. عبداللہ کہتا ہے, میں گھوڑے پر بیٹھنے لگا تو میری بیٹی نے کہا, بابا آپ جنگ پر جا رہے ہیں اور جنگوں میں مال غنیمت بھی ملتا ہے. بابا اگر مال غنیمت میں یمنی پتھر مل جائیں تو میرے لیے ضرور لے آئیے گا, میں اپنے گلے کا ہار بنانا چاہتی ہوں, میں کچھ زیور بن. بابا میں کچھ زیور بنانا چاہتی ہوں. عبداللہ کہتا ہے, میں گھوڑے پر بیٹھ کر روانہ ہوا. جب کربلا پہنچا تو عصر عاشورہ کا وقت تھا. میں نے عجیب منظر دیکھا, ہزاروں کا لشکر ہے جو ایک زخمی بوڑھے تنہا, جس کے سینکڑوں زخم لگ چکے ہیں اس کا جلال ایسا ہے, وہ جہاں رخ کرتا ہے فوجیں بھاگنے لگتی ہیں, سپاہی بھاگنے لگتے ہیں. ایک بھاگتے ہوئے سپاہی سے میں نے پوچھا, تم اس سے ڈرتے کیوں ہو, یہ کون ہے؟ کہا, تمہیں نہیں پتا, اس کے ایک بھائی کو عباس کہتے ہیں. مجھے پھر سمجھ نہیں آیا کہ یہ کون ہے جس سے اتنا بڑا لشکر ڈر رہا ہے. اس کا جلال عجیب تھا, وہ جہاں رخ کرتا تھا فوجیں بھاگتی تھیں. میں نے کمین گاہوں سے رستہ لیتے ہوئے اس کے گھوڑے کے پیچھے اپنا گھوڑا لگایا.
ابھی چند زرہ کے فاصلے پہ اس کا گھوڑا تھا، میں نے تلوار نکال کے چاہا کہ اس پہ حملہ کروں، اس نے مڑ کر مجھے دیکھا اور کہا عبداللہ قریب آؤ۔ میں گھبرانے لگا، یہ کون ہے جو میرے نام سے مجھے پکار رہا ہے؟ میں نے گھوڑے کو روک لیا، پھر آواز آئی عبداللہ قریب آؤ۔ میں ڈرنے لگا، عبداللہ کہتا ہے میں ڈرنے لگا، یہ کون ہے جو مجھے نام سے پکار رہا ہے؟ آخر میں گھبرا کر رکا تو انہوں نے گھوڑا موڑا، اپنی ہاتھ سے انگوٹھی اتاری، کہا یہ عقیق یمنی ہے، اپنی بیٹی کو جا کے دینا، میں حسین نبی کا نوازا۔ اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ، میرے مولا حسین ہزاروں زخم کھا چکے، تیر برسنا شروع ہوئے، نیزے لگنا شروع ہوئے، حسین گھوڑے پہ ڈگمگانے لگے، آواز آئی یا ایتہا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیۃ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی۔ ایک مرتبہ زمین کربلا کو زلزلہ آیا، سیاہ اندھیرا